السلام علیکم جی، زرنیک کے یوٹیوب چینل میں آپ سب کو خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں کہ آپ جہاں کہیں بھی ہوں گے خیریت سے ہوں گے۔ ویڈیو دیکھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے زرنیک کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن پہ آل پہ کلک کر دیجئے تاکہ ہماری جتنی بھی ویڈیوز اپلوڈ ہوں آپ کو ان کے باقاعدگی سے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں اور آپ ہماری ویڈیو سے زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں۔ آج کی ویڈیو جو ہے وہ ہے جی اے سی پر۔ اچھا، ہم اپنی زندگی میں لاکھوں روپے خرچ کر کے جو ہے وہ اے سی خریدتے ہیں اور ہم پھر اس اے سی سے ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے ہر مہینے لاکھوں روپے کے بجلی کے بل بھی دیتے ہیں، لیکن ہمیں ایک طرف جو ہے وہ مفت اے سی ملتا ہے اور ہم اس سے مفت ٹھنڈک کئی سو سال تک، 250 سے 300 سال تک جو ہے وہ ہم مفت ٹھنڈک حاصل کر سکتے ہیں، لیکن ہمارا اس اے سی پہ فوکس نہیں ہے۔ ٹھیک ہے جی، ہم اپنے گھروں میں مارکیٹ سے اے سی خرید کر لاتے ہیں۔ اے سی آپ کی چار دیواری کے اندر رہنا ہے، جب آپ نے گھر سے باہر نکلنا ہے تو اے سی آپ ساتھ نہیں لے کے جا سکتے، لیکن ایک ایسا اے سی بھی ہے جو کہ آپ کو آپ کے گھر کے اندر بھی فائدہ دے گا، آپ کو آپ کے گھر سے باہر بھی فائدہ دے گا۔ ٹھیک ہے جی، جو اے سی ہم لاکھوں روپے خرچ کر کے اپنے گھروں کے اندر اپنے کمروں میں لگاتے ہیں، اس اے سی سے آپ کو نہ ہی تازہ آکسیجن ملے گی، اس اے سی سے نہ ہی آپ کو صاف ستھری آب و ہوا ملے گی، اور اس کا پھر ہر مہینے لاکھوں روپیہ بل بھی آپ کو بھرنا پڑے گا۔ ٹھیک ہے جی، اب ہمارا فوکس جو ہے وہ درختوں پر نہیں ہے۔ درخت ہمیں اچھی خاصی 50-55 ڈگری کے درجہ حرارت پر بھی ہمیں درخت اچھی خاصی ٹھنڈک پرووائڈ کرتے ہیں، ٹھنڈا سایہ پرووائڈ کرتے ہیں۔ درخت جو ہیں یہ خاص طور پر ہمیں آکسیجن دیتے ہیں، اور بعض ایسے درخت ہیں جو ہمیں 24 گھنٹے آکسیجن دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، ہماری آب و ہوا کو صاف کرتے ہیں، ہماری آب و ہوا کو وہ پیوریفائی کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، آپ خاص طور پر جب ہم گرمیوں کے موسم سے سردیوں کے موسم کی طرف جاتے ہیں تو ہمارے شہروں میں سموگ کا بڑا مسئلہ ہوتا ہے۔ اچھا، یہ جو سموگ ہے یہ کیوں ہوتی ہے؟ سموگ یہ جو ہمارے شہروں میں جو فیکٹریاں لگی ہوئی ہیں، ان فیکٹریوں سے جو گندا دھواں نکلتا ہے، آلودہ جو دھواں نکلتا ہے، وہ دھواں جب ہماری ہوا میں شامل ہوتا ہے تو سموگ پیدا ہو جاتی ہے۔ لیکن حکومت کیا کرتی ہے؟ حکومت بجائے اس کے کہ وہ ان فیکٹریوں میں اس دھوئیں کو پیوریفائی کرے، ٹیکنالوجی کا استعمال کرے، حکومت ٹیکنالوجی کا استعمال نہیں کرتی، اس آلودہ دھوئیں کو پیوریفائی نہیں کرتی۔ ٹھیک ہے جی، اس کو پروسیس نہیں کرتی، مارکیٹیں بند کر دیتی ہے، اسکول بند کر دیتی ہے، کالج یونیورسٹیز بند کر دیتی ہے، حالانکہ حکومت کو چاہیے کہ وہ ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے فیکٹریوں کے دھوئیں کو پروسیس کرے اور پھر فیکٹریوں کو اجازت ہو کہ جی آپ جو دھواں جو ہے وہ باہر چھوڑ سکتے ہیں، لیکن ایسا نہیں کیا جاتا۔ تو کم از کم حکومت کو یہ چاہیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ شہروں میں درخت لگائے، جو فیکٹری ایریاز ہیں، جو انڈسٹریل اسٹیٹس ہیں، وہاں پر زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں تاکہ درخت جو ہیں اس آب و ہوا کو، فیکٹریوں کے گندے دھوئیں کو جو ہوا میں شامل ہو چکا ہے، درخت اس کو پیوریفائی کریں، ہوا کو صاف کریں اور یہ سموگ کا مسئلہ نہ ہو۔ ٹھیک ہے جی، سموگ کی وجہ سے بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں، تو اس کا بہترین حل یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں اور ٹیکنالوجی کا استعمال کریں۔ اچھا، اب یہ جو درخت ہے، ایک ریسرچ یہ کہتی ہے کہ پاکستان کا جو کل رقبہ ہے، گورنمنٹ یہ کلیم کرتی ہے کہ جی کل رقبے کے 5% پر جو ہے وہ جنگلات پائے جاتے ہیں، درخت پائے جاتے ہیں۔ یونائٹڈ نیشن یا اس کے ذیلی ادارے یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے کل رقبے کے 1.8% پر جنگلات پائے جاتے ہیں۔ آزاد رائے یہ کہتے ہیں کہ 1% پر جنگلات پائے جاتے ہیں، اور یہ بہت الارمنگ سچویشن ہے۔ 5% بھی، 1.8% بھی اور 1% تو بہت ہی الارمنگ سچویشن ہے، اور وہ جو 1% درخت رہ گئے ہیں، جنگلات رہ گئے ہیں، ہم ان کو ابھی تیزی سے ان کی درختوں کی کٹائی کر رہے ہیں، جنگلات ختم ہوتے جا رہے ہیں پاکستان سے، جس کی وجہ سے ہمارے ملک کا، ہمارے شہروں کا، دیہاتوں کا درجہ حرارت بہت زیادہ بڑھ رہا ہے، اور گلوبل وارمنگ جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ رہی ہے مجموعی طور پر۔ تو ایک نارمل جو ملک ہے اس کے ٹوٹل رقبے کے 25% پر جنگلات ہونے چاہیے، اور جو ایک آئیڈیل سچویشن ہے اس کے 40% پر جنگلات ہونے چاہیے۔ اب آپ خود اندازہ لگا لیں کہ ایک طرف 40% پر جنگلات ہونے چاہیے اور ایک طرف 1% پر جو ہے وہ جنگلات موجود ہے، درخت موجود ہیں۔ دیکھیں، جب آپ درخت لگاتے ہیں نا، درخت ایک تو انسانوں کو بھی سایہ دیتے ہیں، جانوروں کو بھی سایہ دیتے ہیں۔ درخت انسانوں کو بھی ٹھنڈک دیتے ہیں، جانوروں کو بھی ٹھنڈک دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، اچھا، جو درخت ہے وہ پھر اب پاکستان میں بارشیں بہت کم ہو رہی ہیں، درخت جو ہیں وہ بارشوں کا بھی سبب بنتے ہیں۔ جتنے زیادہ درخت لگائیں گے، جتنے زیادہ جنگلات ہوں گے، اتنی زیادہ بارشیں ہوں گی۔ پاکستان پانی کی کمی کا شکار ہے۔ ٹھیک ہے جی، زیر زمین پانی بہت تیزی سے کم ہوتا جا رہا ہے،
اور ہمیں زیادہ سے زیادہ بارشوں کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے جی, ہمارے راوی, ستلج اور بیاس دریاؤں کا پانی انڈیا روک چکا ہے, ہم زیر زمین کب تک پانی نکالتے رہیں گے؟ تو اس کا ایک بہترین حل یہ ہے کہ انڈیا سے اپنے یہ دریا واپس لیے جائیں. دوسرا بہترین حل یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ جنگلات لگائے جائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ بارشیں ہوں اور پانی کی کمی دور ہو سکے بارشوں کے ذریعے. ٹھیک ہے جی. دوسری ایک ریسرچ اور یہ کہتی ہے کہ دنیا میں جو سب سے زیادہ درخت ہے وہ کینیڈا میں پائے جاتے ہیں. ایک فرد کے لیے کینیڈا میں 10,000 سے زیادہ درخت ہیں. اس کے بعد نمبر آتا ہے جی گرین لینڈ کا. گرین لینڈ میں ایک بندے کے لیے 5,000 سے زیادہ درخت ہیں. اس کے بعد نام آتا ہے آسٹریلیا کا. آسٹریلیا میں ایک بندے کے لیے 3500 درخت ہیں. اس کے بعد نمبر آتا ہے جی یو ایس اے کا. یو ایس اے میں ایک بندے کے لیے 700 درخت ہیں. اس کے بعد نام آتا ہے جی فرانس کا. فرانس میں ایک بندے کے لیے 250 درخت ہیں. اس کے بعد نام آتا ہے جی چائنا کا. چائنا میں ایک بندے کے لیے 150 درخت ہیں. یو کے میں ایک بندے کے لیے 100 درخت ہیں. انڈیا میں ایک بندے کے لیے 25 درخت ہیں. اور پاکستان میں کہا جاتا ہے کہ ایک بندے کے لیے 5 درخت ہیں. اور ان 5 درختوں میں بھی 2 انتہائی خطرناک درخت ہیں جن کو کونو کا درخت کہا جاتا ہے, جن کو سفیدے کا درخت کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو ہماری حکومت سے بھی گزارش ہے کہ حکومت جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ درخت لگائے. شجر کاری کی جو ہے وہ مہم کو جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ اس کو پروان چڑھائے. اور عوام کو بھی چاہیے کہ وہ کم از کم اپنے لیے یا اپنی آنے والی نسلوں کے لیے صدقہ جاریہ کے لیے وہ عوام بھی انفرادی طور پر انڈیویجولی زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں. جناب درخت آپ کو بھی ٹھنڈک دیں گے, آپ کے مرنے کے بعد, اس دنیا سے جانے کے بعد آپ کی آنے والی نسلوں کو بھی. ایسے ایسے درخت بھی ہیں جو 250 سے 300 سال تک جو ہے وہ سایہ دیتے ہیں, ٹھنڈک دیتے ہیں اور وہ قائم رہتے ہیں. اچھا, اب ہم بات کرتے ہیں کہ ہمیں کون سے, پہلے ہم بات کر لیتے ہیں کہ کون سے درخت نہیں لگانے پاکستان میں, اور پھر ہم بات کریں گے کہ کون سے درخت ہم نے لگانے ہیں. تو کون سے درخت ہم نے نہیں لگانے, اس میں سب سے پہلے آتا ہے جی سفیدے کا درخت. بدقسمتی سے پاکستان میں سفیدے کے درخت بہت زیادہ ہے. سفیدے کا درخت صرف اور صرف تباہی لے کے آتا ہے. سفیدے کا جو درخت ہے جناب, اس کی زیادہ دیکھ بھال نہیں کرنی پڑتی. اس کو آپ تھوڑا سا پانی دیں, 4-5 دفعہ پانی دیں. یہ زیر زمین, اس کی جو جڑیں ہیں نا, یہ زیر زمین جو پانی ہے نا اس کو یہ چوستا ہے. یہ سایہ بھی نہیں دیتا. اس کی ہائٹ بہت زیادہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. اور اس پر جو ہے وہ پرندے بھی اتنا نہیں بیٹھتے کیونکہ یہ گھنا درخت نہیں ہوتا سفیدے کا درخت. تو ہمیں انفرادی طور پر بھی چاہیے اور حکومت کو بھی چاہیے کہ پاکستان پانی کی کمی کا شکار ہو رہا ہے اور بہت تیزی سے زیر زمین پانی کی جو سطح ہے وہ گرتی جا رہی ہے, ختم ہوتا جا رہا ہے زیر زمین پانی. تو ہمیں سفیدے کے درخت جو ہیں ان کا خاتمہ کرنا چاہیے, ان کو تلف کرنا چاہیے. حکومت کو بھی چاہیے اور ہمیں انفرادی طور پہ بھی چاہیے. اچھا, جو سفیدے کا درخت ہے دیکھیں اس کو جانور بھی نہیں کھاتے. ٹھیک ہے جی. اور یہ سایہ بھی نہیں دیتا کیونکہ بہت اونچا ہوتا ہے اور گھنا بھی نہیں ہوتا. اچھا, سفیدے کے درخت کے بعد آ جاتا ہے جی کونو کے پودے یا کونو کا درخت کہہ لیں آپ. یہ جھاڑی نما درخت ہوتا ہے, بڑا ہی خطرناک درخت ہے. اس کی جڑیں بہت دور تک پھیلتی ہیں اور زیر زمین یہ اگر کسی گھر کے ساتھ لگا ہے, کسی بلڈنگ کے ساتھ لگا ہے تو یہ اس کی بنیادوں کا بیڑا گرک کرتا ہے. زیر زمین پانی کے جو پائپس ہوتے ہیں ان کو تباہ کرتا ہے. سیوریج کی جو نالیاں ہیں ان کو تباہ کرتا ہے. اچھا, یہ درخت آکسیجن بناتا نہیں ہے, یہ کاربن ڈائی آکسائڈ ہی بناتا ہے. اس درخت پر جو ہے پرندے نہیں بیٹھتے. ٹھیک ہے جی. اور اچھا, یہ اس درخت پر جب پھول آتے ہیں تو یہ درخت جو ہے یہ پولن سے جو الرجی ہوتی ہے یہ اپنا پولن الرجی کا باعث بنتا ہے. تو اس سے کچھ ایسے مادے بھی نکلتے ہیں, خارج ہوتے ہیں. ایک تو یہ آکسیجن نہیں بناتا. ٹھیک ہے جی. اور دوسرا یہ کاربن ڈائی آکسائڈ, آکسیجن بہت کم بناتا ہے, کاربن ڈائی آکسائڈ بہت زیادہ بناتا ہے. آکسیجن کم بنانے کی وجہ سے, کاربن ڈائی آکسائڈ زیادہ بنانے کی وجہ سے پرندے اس پر نہیں بیٹھتے. ٹھیک ہے جی. اور دوسرا یہ کہ یہ مکئی اور لوبیے کی جو فصل ہے اس کی کاشت کے لیے یہ کونو کا درخت جو ہے یہ بڑا ہی نقصان دہ ہے, بڑا ہی خطرناک ہے. 2008 میں کراچی میں بہت زیادہ یہ کونو کے پودے لگائے گئے تھے اور اس وقت بہت واہ واہ کی گئی تھی. لیکن بعد میں پتہ چلا کہ کراچی کا درجہ حرارت بڑھانے میں کونو کے پودوں کا بہت بڑا کردار ہے. تو ہمیں پورے پاکستان سے کونو کے پودے تلف کر دینے چاہیے, ان کو نہیں لگانا چاہیے. سفیدے کے درختوں کو, سفیدے کے پودوں کو نہیں لگانا چاہیے. ٹھیک ہے جی. یہ انتہائی نقصان دہ پودے ہیں, درخت ہیں, کونو اور سفیدہ. اچھا, اس کے بعد اب ہم بات کرتے ہیں کہ ہم نے کون سے درخت لگانے ہیں. سب سے پہلے نمبر پر آتا ہے جی شہری علاقوں میں. شہری علاقوں میں آپ نے سب سے پہلے جو درخت آتا ہے وہ آتا ہے جی نیم کا. نیم کا درخت شہری علاقوں میں لگائیں.
ज़्यादा से ज़्यादा लगाएं। नीम का दरख्त 250 से 300 साल तक कायम रहता है, साया देता है, ठंडक देता है, ठीक है जी। ये यूँ समझ लें कि 24 घंटे ऑक्सीजन बनाता रहता है नीम का दरख्त, ठीक है जी। आपकी 300 साल तक आने वाली नस्लों को ये फ़ायदा देता रहेगा और ये सदका जारिया, मरने के बाद भी इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। नीम का दरख्त अगर आप लगाते हैं, ख़ास तौर देहातों में भी लगाएं, लेकिन शहरी इलाकों में ये बहुत फ़ायदेमंद है। 50-55 का दर्जा हरारत भी हो ना अगर, तो नीम का दरख्त फिर भी आपको ठंडा साया देगा, ठीक है जी। आपको भी साया देगा, जानवरों को भी साया देगा, गाड़ियों को भी साया देगा। अब हम शहरों में क्या करते हैं, हम शहरों में गाड़ियाँ जब लेकर सड़कों पर निकलते हैं तो हम साया ढूंढते रहते हैं। हमें एक तो साया मिलता नहीं, अगर मिल जाए तो वो लोहे के प्लास्टिक के शेड होते हैं और उनके नीचे भी गाड़ी जो है वो हीटअप हो जाती है, ठीक है जी। गाड़ी का इंजन बहुत ज़्यादा हीटअप होता है, तो हमें चाहिए हम ज़्यादा से ज़्यादा नीम के दरख्त लगाएं और उन दरख्तों के साए में गाड़ियाँ खड़ी करें ताकि गाड़ियों का इंजन हीटअप ना हो और जो है वो गाड़ियाँ हीटअप ना हो और हमें एसी ज़्यादा ना चलाना पड़े। जब आप कोई एसी ज़्यादा नहीं चलाना पड़ेगा, आपकी बचत होगी, पेट्रोल की बचत होगी, ज़र मुमादा बचेगा, पाकिस्तान का रुपया मजबूत होगा। अच्छा, शहरों में नीम के दरख्त के बाद हमें लगानी चाहिए जी अंगूर की बेल। अच्छा, अंगूर की बेल जब आप लगाएंगे ना, तो अंगूर की बेल लगाने का फ़ायदा ये होगा शहरों में ख़ास तौर पर कि एक तो आपको अंगूर का फर मिल जाएगा, अच्छा दूसरा आपको जो है वो शहद मिल जाएगा। अंगूर की बेल पे शहद की मक्खियाँ छत्ता बहुत बनाती हैं। मैंने लाहौर में भी देखा है, बहुत से लोगों ने अंगूर की बेल लगाई है और वहाँ पर शहद की मक्खियों ने अपना छत्ता बनाया हुआ है। तो आपको बेहतरीन खालिस घर का ताज़ा शहद खाने को मिलेगा जब आप अपने घर के बागीचे में, अपने घर के लॉन में या अपने गली मोहल्ले में आप अंगूर की बेल लगाएंगे। अच्छा, अंगूर की बेल लगाने के बाद आपने क्या करना है, एक बेल होती है बोगनवेलिया, बोगनवेलिया की बेल आप लगाएं, ठीक है जी। इस पर जब फूल आते हैं तो इसके फूलों की खुशबू बड़ी ज़बरदस्त होती है। पिंक कलर, पिंक से शेड के पिंक कलर के फूल होते हैं और बड़ी ज़बरदस्त खुशबू होती है उन फूलों की। तो आप शहरों में नीम के दरख्त लगाएं, ज़्यादा से ज़्यादा अंगूर की बेलें लगाएं, बोगनवेलिया की बेल लगाएं, ठीक है जी। और देहात में भी आप ये दरख्त लगाएं। देहात में आपकी तरजीह होनी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो तरेक के पौधे लगाएं, आप किक्कर लगाएं, आप टाली लगाएं। आप ख़ास तौर पर देहात में रहने वाले पाकिस्तानी जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा बेरी के दरख्त लगाएं, बेरी के पौधे लगाएं। एक तो बेरी के पौधे लगाने का फ़ायदा ये है कि वहाँ पर बेरी के दरख्तों पर मक्खियाँ जो हैं वो जो बेर लगता है वहाँ से रस लेती हैं और बेरी के मौसम का शहद बनाती हैं। और दूसरा ये कि आपको बेर खाने के लिए मिल जाएंगे। और उसका तीसरा फ़ायदा ये होगा कि बेरी के जो दरख्तों के पत्ते हैं ये काले जादू के तोड़ का बड़ा अच्छा इलाज है। आप शहरों में भी लगा सकते हैं, अपने घर के लॉन में, बागीचे में बेरी का दरख्त लाजमी लगाएं। और आपके इल्म में भी होगा कि मुर्दे को जब नहलाया जाता है तो बेरी के पानी गर्म करके उसमें बेरी के पत्ते बॉयल करके तो उस पानी से मुर्दे को नहलाया जाता है। वो जिस बंदे पे काला जादू हुआ है, आप उसको पानी गर्म करके उस पानी में बेरी के पत्ते डाल के बॉयल करके आप उसे उस पानी से नहलाएं। ये काले जादू का बड़ा अच्छा तोड़ है। और सिदर का जो जिक्र है वो कुरान में भी है। तो बेरी के दरख्त आप शहरों में ज़्यादा से ज़्यादा लगाएं, टाली और किक्कर के लगाएं, ठीक है जी, तरीके के लगाएं। और अल्लाह आपका भला करे। देहातों में, शहरों में नीम, अंगूर और दूसरी ये बेल लगाएं आप, बोगनवेलिया। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफिज़।